सवाल। मुसन्निफ लियो टॉल्स्टॉय। तर्जुमा सादत हसन मंटो। एक दफ़ा किसी बादशाह के दिल में ख्याल आया कि अगर उसे 3 चीज़ें मालूम हो जाएं तो उसे कभी भी शिकस्त का मुंह देखना न पड़े और जिस काम में एक दफ़ा हाथ डाल दे हस्ब ख्वाहिश अंजाम पजीर हो जाए। जिन 3 चीज़ों ने उस पर रात की नींद हराम कर दी वो ये थी। 1. किसी काम शुरू करने का कौन सा मौजू वक्त है। 2. किन अशख़ास से सोबत रखनी चाहिए और किन अशख़ास से परहेज़ करना चाहिए। 3. दुनिया में सबसे ज़्यादा अहम और ज़रूरी चीज़ क्या है। रफ्ता रफ्ता इस ख्याल ने बादशाह के दिल में जगह कर ली और वो हर वक्त इसी जस्तजू में रहने लगा कि किसी न किसी तरह इसे इन तीनों सवालों का तसल्ली बख्श जवाब हासिल हो जाए। इसी गर्ज के लिए उसने मुल्क भर में मनादी करा दी कि जो कोई इसके सवालों का सही जवाब देगा उसका मुंह मोतियों से भर दिया जाएगा और मुंह मांगा इनाम पाएगा। मुल्क के हर गोशे से बड़े बड़े आलिम व फाजिल बादशाह के हुजूर में आए मगर इन 3 सवालों का तसल्ली बख्श जवाब न दे सके। पहले सवाल के जवाब में बाज़ मुफक्किरों ने यह ख्याल जाहिर किया कि किसी काम के शुरू करने का सही वक्त सिर्फ उसी सूरत में मालूम हो सकता है जब तक इंसान अपने रोज़मर्रा मामूल के औकात को तकसीम करके उसका एक नक्शा मुरतब न करे और उस पर हमेशा के लिए कारबंद न रहे। बाज़ आलिमों ने इसी सवाल के जवाब में ये राय जाहिर की कि किसी काम के लिए मौजू वक्त मालूम करना अकेले इंसान के लिए अगर मुश्किल नहीं तो नामुमकिन ज़रूर है। इसलिए बादशाह सलामत को चाहिए कि वो इस गर्ज के लिए आलिमों की एक मजलिस मुकर्रर करे और उनकी मुतफ़क्का राय पर अमल करे। लेकिन बाज़ फाजिलों ने इस राय पर एतराज़ करते हुए कहा कि बाज़ वक्त कई ऐसे काम दरपेश होते हैं जिनके लिए इतना वक्त नहीं होता कि आलिमों की मजलिस से राय तलब की जा सके। इसलिए किसी काम के लिए मौजू वक्त मालूम करने के लिए बादशाह सलामत को नजूमियों और जागीरदारों से मशवरा करना चाहिए क्योंकि वही गैब के इल्म को जानते हैं। इस तरह दूसरे सवाल के भी मुख्तलिफ जवाब मिले। बाज़ ने कहा बादशाह को सिर्फ वज़रा से सोबत रखनी चाहिए तो बाज़ ने कहा कि वलियों और खुदा रसीदा लोगों की सोबत ही एक बादशाह के लिए ज़रूरी है। तीसरे सवाल के जवाब में कि दुनिया में सबसे अहम और ज़रूरी चीज़ क्या है, बाज़ आलिमों ने यह जवाब दिया कि सताइश ही दुनिया में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। बाज़ ने यह कहा कि आलाते जंग, तो बाज़ ने कहा कि नहीं, खुदा की इबादत ही सब चीज़ों पर मुक़द्दम है। इसलिए बादशाह को खुदा की तरफ रुजू करना चाहिए। इन तीनों सवालों के जवाब बिल्कुल मुख्तलिफ थे, इसलिए बादशाह ने ऐलान करदा इनाम उनमें से किसी को भी ना दिया। जब उलमा से खातिर खा जवाबात न मिल सके तो एक दिन बादशाह ने एक फ़कीर के पास, जो अपनी रियाजत और बुजुर्गी के सबब मुल्क भर में मशहूर था, जाने की ठान ली। वो खुदा रसीदा बुजुर्ग आबादी से दूर एक जंगल में फरूकश था जहाँ वो दिन रात खुदा की इबादत में गुजारता। चुनाचे एक दिन बादशाह मामूली दहकान का भेस बदल कर उस फ़कीर की झोपड़ी की तरफ रवाना हो गया। झोपड़ी के करीब पहुंचकर बादशाह ने देखा कि फ़कीर ज़मीन खोदने में मसरूफ़ है। बादशाह को देखकर फ़कीर ने सलाम किया लेकिन कुछ कहे सुने बगैर अपने काम में मसरूफ़ हो गया। फ़कीर इस कदर लागर और कमज़ोर था कि कुदाल की एक ज़रब के बाद ही सांस दुरुस्त करने के लिए थोड़ी देर ठहर जाता। बादशाह इस मर्द लागर के करीब गया और कहा, ऐ अक्लमंद दरवेश, मैं तेरी खिदमत में 3 सवाल लेकर हाजिर हुआ हूँ। क्या तू इन तीनों सवालों का जवाब दे सकता है। पहला ये कि किसी काम के शुरू करने का मौजू वक्त क्या है। दूसरा ये कि मुझे किन अशख़ास से सोबत रखनी चाहिए और किन से परहेज़ करना चाहिए। तीसरा ये कि दुनिया में सबसे ज़्यादा अहम ज़रूरी काम क्या है। फ़कीर बादशाह की गुफ्तगू खामोशी से सुनता रहा मगर कोई जवाब न दिया और कुदाल पकड़कर फिर ज़मीन को खोदना शुरू कर दिया। तुम कुदाल चलाते चलाते थक गए हो, कुदाल मुझे पकड़ा दो और थोड़ी देर के लिए आराम कर लो, बादशाह ने फ़कीर से कहा। शुक्रिया, ये कहकर फ़कीर ने कुदाल बादशाह को पकड़ा दी और आप ज़मीन पर हाँफता हुआ बैठ गया। 2 क्यारियाँ खोदने के बाद बादशाह ने अपने सवालात फिर दोहराए लेकिन फ़कीर खामोश रहा और बादशाह के सवालात का जवाब न दिया। ज़मीन से उठा और कहने लगा, अब आप आराम फरमाएं, मैं इस काम को ख़त्म कर लेता हूँ। मगर बादशाह ने फ़कीर को कुदाल न दी और ज़मीन खोदनी शुरू कर दी। बादशाह इसी तरह ज़मीन खोदता रहा हत्ता कि सूरज गुरूब हो गया। आखिरकार तंग आकर कुदाल को एक तरफ रखते हुए कहने लगा,
عقل مند درویش، میں تیری خدمت میں اس لیے حاضر ہوا تھا کہ تو میرے سوالات کا جواب دے گا۔ اگر تو ان سوالات کا جواب نہیں دے سکتا تو صاف کہہ دے تاکہ میں واپس چلا جاؤں۔ وہ دیکھو کون بھاگا چلا آ رہا ہے، آؤ دیکھیں تو یہ کون ہے، درویش نے جنگل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ بادشاہ نے مڑ کر دیکھا کہ ایک آدمی جنگل کے گھنے درختوں کے باہر ان کی طرف بھاگا چلا آ رہا ہے۔ وہ آدمی اپنے پیٹ کو دونوں ہاتھوں سے تھامے ہوئے تھا، جس سے خون فوارے کی مانند بہہ رہا تھا۔ بادشاہ کے قریب پہنچ کر وہ شخص بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑا۔ درویش اور بادشاہ دونوں نے مل کر اس کے کپڑے اتار دیے تو معلوم ہوا کہ اس کے پیٹ میں ایک بڑا سا زخم ہے، جس سے خون کافی تعداد میں بہہ چکا ہے۔ بادشاہ نے بڑی احتیاط سے اس زخم کو دھو کر اپنے رومال کی پٹی بنا کر اس پر باندھ دی، لیکن پھر بھی زخم سے خون نکلنا بند نہ ہوا۔ بادشاہ خون سے تر پٹی اتارتا اور اسے اچھی طرح دھو کر پھر اس کے زخم پر باندھ دیتا۔ اس عمل کو بار بار دہرانے سے خون نکلنا بند ہو گیا۔ خون کے بند ہو جانے پر اس شخص کو ہوش آیا اور اس نے اشارے سے کچھ پینے کے لیے مانگا۔ اس پر بادشاہ دوڑا ہوا گیا اور کنویں سے تازہ پانی لا کر اسے دے دیا۔ اب سورج غروب ہو چکا تھا، چنانچہ بادشاہ اور درویش دونوں اس شخص کو اٹھا کر جھوپڑی میں لے آئے اور اسے بستر پر لٹا دیا۔ بستر پر لیٹتے ہی وہ شخص سو گیا۔ بادشاہ دن بھر کی تھکاوٹ سے چور ہو کر دہلیز پر سستانے کے لیے بیٹھا تھا کہ وہیں سو گیا۔ جب صبح خواب سے بیدار ہوا تو زخمی کو اپنی طرف غور سے گھورتے ہوئے دیکھا۔ مجھے معاف کر دیجیے، زخمی نے بادشاہ سے کہا، جو اب پوری طرح بیدار ہو کر اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ میں تمہیں نہیں جانتا، پھر یہ معافی کی درخواست کیسی؟ بادشاہ نے زخمی سے دریافت کیا۔ آپ مجھے نہیں پہچانتے مگر میں آپ کو اچھی طرح جانتا ہوں۔ میں آپ کا دشمن ہوں، وہ دشمن جس کے بھائی کو قتل کروا کر آپ نے اس کی جائیداد پر قبضہ کر لیا، وہ دشمن جس نے اپنے بھائی کے خون کا انتقام لینے کی قسم لے رکھی تھی۔ مجھے معلوم تھا کہ آپ درویش کو ملنے کے لیے باہر آئیں گے، اس لیے میں نے ارادہ کر لیا تھا کہ آپ کو واپسی پر قتل کر دوں گا۔ چنانچہ آپ کی تلاش میں اپنی جائے پناہ سے نکلا، مگر آپ کے محافظوں کے ساتھ دوچار ہونا پڑا۔ انہوں نے مجھے پہچان لیا اور مجروح کر دیا۔ کسی نہ کسی طرح میں ان کی گرفت سے بچ نکلا۔ ان کے ہاتھوں سے تو بچ گیا، مگر میری حالت بہت نازک تھی۔ زخم سے فواروں خون نکل رہا تھا۔ اگر آپ میرے حال پر رحم کر کے مرہم پٹی نہ کرتے تو موت یقینی تھی۔ میں آپ کی موت کا خواہاں تھا، مگر آپ نے میری جان بچائی۔ اب اگر میں زندہ رہا تو تمام عمر ایک وفادار غلام کی طرح آپ کی خدمت بجا لاؤں گا اور اپنے بیٹوں کو تلقین کروں گا۔ کیا آپ مجھے معاف نہ فرمائیں گے؟ اس آسانی سے ایک جانی دشمن کو دوستی کا ہاتھ بڑھاتے دیکھ کر بادشاہ بہت خوش ہوا۔ اس لیے اس نے نہ صرف اسے معاف کر دیا بلکہ وعدہ کیا کہ وہ اس کے علاج کے لیے شاہی حکیم اور شاہی نوکر مقرر کر دے گا اور اس کی کھوئی ہوئی جائیداد بھی واپس کر دے گا۔ زخمی سے رخصت لے کر بادشاہ جھوپڑی سے باہر آیا اور درویش کی تلاش شروع کی۔ جھوپڑی کو خیرباد کہنے سے پیشتر وہ آخری بار درویش کی خدمت میں ان سوالوں کے جواب کے لیے درخواست کرنا چاہتا تھا۔ درویش کیاریوں کے پاس ہی گھٹنوں کے بل بیج بو رہا تھا۔ بادشاہ اس کے پاس گیا اور کہنے لگا، عقل مند درویش، میں تیری خدمت میں پھر حاضر ہوا ہوں کہ تو میرے سوالوں کا جواب دے۔ تمہارے سوالوں کا جواب تو مل گیا، اب کیا چاہتے ہو؟ درویش نے بادشاہ کی طرف نگاہیں اٹھاتے ہوئے کہا۔ وہ کس طرح؟ آپ کا اس سے کیا مطلب ہے؟ سنو، اگر کل تم میری کمزوری کا خیال کرتے ہوئے کیاریاں کھودنے کے لیے نہ ٹھہرتے اور اس کے بجائے واپس چلے جاتے تو تمہارا دشمن تم پر ضرور حملہ آور ہوتا۔ چنانچہ وہ وقت ہی تمہارے لیے موزوں تھا جب تم زمین کھودنے میں مصروف تھے۔ میری ذات ہی اس وقت سب سے زیادہ اہمیت رکھتی تھی اور تمہاری ہمدردی کا اظہار ہی سب سے زیادہ ضروری اور اہم کام تھا۔ اس کے بعد جب زخمی شخص ہماری طرف آ رہا تھا تو تمہارے لیے کسی اچھے کام کے لیے وہی وقت موزوں تھا جب تم اس کے زخموں کی مرہم پٹی کر رہے تھے، کیونکہ اگر اس کی اچھی طرح نگہداشت نہ کرتے تو تمہارا ایک جانی دشمن تمہارے ساتھ صلح کیے بغیر اس جہان سے رخصت ہو جاتا۔ بس وہ شخص ہی اس وقت سب سے زیادہ ضروری اور اہم کام تھا۔ اس لیے یاد رکھو کہ کسی خاص کام کے لیے صرف ایک ہی وقت موزوں ہوا کرتا ہے، جبکہ ہم میں اتنی قوت ہو کہ ہم اسے سر انجام دے سکیں۔
سب سے زیادہ ضروری شخص وہی ہوتا ہے جس کے ساتھ تم اس وقت موجود ہو، کیونکہ اس بات کا معلوم کرنا کہ اس شخص کے سوا تمہیں کسی اور شخص سے بھی واسطہ پڑے گا انسان کے فہم و قیاس سے بالا ہے۔ اور سب سے ضروری کام اس شخص کے ساتھ نیکی کرنا ہے، کیونکہ خدا نے انسان کو صرف اسی غرض سے دنیا میں بھیجا ہے۔